Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yahan Tasneem Amir Sahaba ka sawal hai ki agar hum socks pehen lein to kitni namazon tak us par masah kar sakte hain aur socks kis kisam ke hone chahiye. To socks chirmi ho yani chamde ke ho jild ke ho ya jo hai suti ho lekin zara mote ho ki jism na jhalak raha ho جسم جو ہے اس سے نہ دکھائی دے رہا ہو جھلک نہ رہا ہو تو ایسے موضوعوں پر مسح کرنا یہ جائز ہے اور مقیم کے لیے جو سفر میں نہیں ہے اپنے گھر پہ ہے اپنے وطن میں ہے گھر پہ ہے تو اس کے لیے مرد ہوں یا خواتین ہوں ایک رات ایک دن اور مسافر کے لیے تین دن تین رات تک موضوعوں پر مسح کرنے کی رخصت دی گئی ہے ایک دن ایک رات کا مطلب یہ ہے کہ مثلا آپ نے فجر میں وضو کیا وضو کر کے موزے پہنے پھر ظہر کا وقت آیا آپ کا وضو ٹوٹ گیا اور آپ نے وضو کیا تو وضو کرتے ہوئے آپ کو موزے نکالنے کی ضرورت نہیں آپ مسح کیجئے اب جب سے آپ نے مسح شروع کیا ہے اب آئندہ دوسرے دن ظہر تک آپ جو ہے مسح کر سکتے ہیں دوسرے دن ظہر دیں ظہر سے مسح شروع کیا ہے تو ایک رات 24 گھنٹے آپ کے لیے ہیں اقامت کی صورت میں جب آپ مقیم ہیں مسافر نہیں ہیں تو ایک رات ایک دن کا مطلب ہے جس وقت سے پہنا ہے اس وقت سے نہیں جس وقت سے مسح شروع کیا ہے اس وقت سے جو ہے 24 گھنٹے آپ مسح کر سکتی ہیں تو یہ جو ہے مسح کے وقت سے جس وقت پہلی مرتبہ مسح کیا ہے اس وقت سے مقیم جو ہے 24 گھنٹے اور مسافر کے لیے تین دن تین رات تک جو ہے مسیح کی رخصت ہے وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم